बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आप में से जिस किसी ने भी इस वीडियो पर क्लिक किया, आपसे गुजारिश है कि वीडियो को पूरा देख के जाइएगा, बगैर देखे इसको स्किप ना कीजिएगा, क्योंकि आज की ये वीडियो एक ऐसे मुआशरती बुराई के बारे में है कि जिसका हम सब शिकार होते हैं, लेकिन उसके बारे में आवाज़ उठाने की हिम्मत नहीं करते। हमारा ये जो निज़ाम है, इसमें ऊपर से लेके नीचे तक हर शोबे के अंदर सफारशी कल्चर या अपनों को नवाजना या डिठाई और छोटे तबके के साथ नाइंसाफ़ी ये कूट कूट कर भरी हुई है। आप सब लोगों को जिस तरह के इल्म है कि मैं एक दुकानदार हूँ और चकवाल शहर के अंदर छोटी सी किराने की मेरी दुकान है। मेरी दुकान के अंदर इस वक्त कंपनी के दो फ्रीज़र थे। एक वॉल्स का फ्रीज़र मैंने रखा हुआ है जिसमें आइसक्रीम का स्टॉक है, और एक मेरे पास था चिलर कोक वालों का। हुआ कुछ यूँ कि आज से तकरीबन महीना डेढ़ पहले जो कोक का ऑर्डर बुकर है वो चेंज हुआ। तकरीबन 2-2.5 महीने हो गए हैं चेंज हुए। जो पहले ऑर्डर बुकर थे वो इंतहाई कोऑपरेटिव थे इस हवाले से कि चिलर कोक का था, लेकिन अगर आपने बीच में थोड़ा सा स्टॉक किसी और कंपनी का लगाया हो तो वो उस पे कोऑपरेट करते थे, तावन करते थे, और ज़्यादा स्टॉक कोक का ही कहते थे कि इसी का लगाएं। और हम भी उनकी बात सुनते थे कि यार एक बंदा जब कोऑपरेट कर रहा है तो हमें भी चाहिए कि उसकी बात मानी जाए, उसी कंपनी का स्टॉक ज़्यादा हो। महीना डेढ़ पहले ऑर्डर बुकर चेंज हुआ कोक कंपनी का, और एक ये लड़का इन्होंने स्टाफ हायर किया जो आपने शुरू के क्लिप में देखा, जो मेरे साथ बदतमीजी कर रहा है। इसने जनाब पहले 2 हफ्ते ठीक गुजारे। तीसरे हफ्ते इसने क्या करना शुरू कर दिया कि मैंने अब चिलर रखा हुआ था कोक का सामने उस कोने में, वो जो आप कोना देख रहे हैं अब खाली पड़ा हुआ है, उस कोने में मेरा चिलर था। ज़्यादा स्टॉक कोक का होता था। सिर्फ सबसे ऊपर वाले जो शेल्फ थी उस पे थोड़ा बहुत नेस्ले का जूस लगा हुआ था, या बीच में एक दो जो कंपनीज हैं, मतलब 7 ये पेप्सी हो गई या एक लोकल कंपनी, उसकी 4-5-6 बोतलें लगी होती थी, वो भी पीछे, और फ्रंट पे सब कोक का स्टॉक लगा होता था। इसने मेरे साथ जनाब वो चिलर उठाने के लिए इसने मेरे साथ क्या पंगा करना शुरू कर दिया जी। इसने जब भी आना ना, हफ्ते में 2 दिन ये ऑर्डर बुकिंग पे आता था। जब भी ये ऑर्डर बुकिंग पे आता था तो इसने क्या करना कि इसने जनाब मेरे साथ ये बदमाशी करनी कि वो सारा बाकी स्टॉक उठा के बाहर रख देना। इसने जनाब क्या करना कि सारा स्टॉक उठा के बाहर रख जाना और कहना जी कि सिर्फ आपने पूरे के पूरे चिलर में सिर्फ कोक ही डिस्प्ले करना है, इसके अलावा आप कोई नहीं बोतल बीच में लगा सकते। मैंने उसे अपनी मजबूरी बताई कि यार इस टाइम मेरे पास कोई और फ्रीजर मौजूद नहीं है। हालांकि कुछ अर्से पहले तक मेरे दुकान में 3-3 फ्रीजर पड़े होते थे, लेकिन मैंने उसे अपनी मजबूरी बताई कि यार मेरे पास इस टाइम जो है वो सिर्फ और सिर्फ ये चिलर है कोक का बोतल ठंडी करने के लिए, दूसरा मेरे पास फ्रीजर कोई नहीं है। आप थोड़ा सा कोऑपरेट करें, मैं ज्यादा स्टॉक कोक का लगाऊंगा, थोड़ा सा जो स्टॉक और किसी कंपनी का लगेगा तो वो इन बोतलों के पीछे लगेगा, ताकि अगर कोई गाहक ऑन डिमांड उसको मैं पीछे से वो बोतल निकाल के दे सकूं। तो खैर उसने मेरी बात सुन ली और चला गया। अगले हफ्ते जब वो फिर ऑर्डर बुकिंग के लिए आया तो उसने सेम यही हरकत की। अब मुझे नहीं था पता कि वो किस चीज की प्लानिंग कर रहे हैं। उसने सेम यही हरकत की कि उसने सारा स्टॉक उठा के बाहर रख दिया और कस्टमर्स खड़े थे उनके सामने बदतमीजी की और चला गया। मैंने उसकी ये बात उसके जो डिस्ट्रीब्यूटर है उसको, आपका ऑर्डर बुकर मेरे पास आया है, तो उसने 2-3 दफा ये हरकत की है कि कस्टमर्स के सामने बदतमीजी भी की है और सारा स्टॉक उठा के बाहर रख गया है। मैं आप बताएं कि क्या करूं, मेरे पास और कोई फ्रीजर नहीं है। सारी मैंने उसे अपनी सिचुएशन बता दी कि मैं अभी इस काबिल भी नहीं हूं कि मैं कोई और फ्रीजर रख लूं और फिर बिजली के बिल 3-3, 4-4 फ्रीजर के अदा करूं। तो उसने मेरे साथ अच्छी बात की। उस टाइम उसने कहा कि चले जी मैं आपके साथ कोऑपरेट करता हूं, अब जब वो ऑर्डर बुकर आपके पास आएगा तो आपने उससे मेरी बात करानी है, मैं कवर कर लूंगा। मैंने कहा जी ठीक है, मैं मुतमिन हो गया। ईद से पहले वो जवान फिर मेरे पास आया और उसने सेम रूटीन में मेरे साथ बदतमीजी की। मैंने उसे बर्दाश्त किया और मैंने कहा कि यार आप अपने डिस्ट्रीब्यूटर से बात करो, उससे मेरी बात होगी। उसने मुझे इजाजत दी हुई है, बिल्कुल माइनर सा मैंने स्टॉक और कंपनीज का रखा हुआ है, तो वो पीछे लगा हुआ है, आगे सामने सारा फ्रंट का ही स्टॉक है। और वैसे भी मैंने उसे मिसालें दी कि यार जिस एरिया में मैं हूँ, जितने भी चिलर आपके किसी दुकान पे पड़े हैं, कोई भी प्योर 100% नहीं है। किसी का 60 है, किसी का 70 है, उन्होंने बाकियों ने भी माल थोड़ा बहुत रखा हुआ है, तो इतना तो सब चलता है। लेकिन उसने जनाब मेरी बात नहीं सुनी। वो कस्टमर्स के सामने ना उसने अपने डिस्ट्रीब्यूटर से बात की, वो बदतमीजी करके चला गया। अब मुझे फिर आपको यहाँ पे बताता जाऊं कि इस बात का बिल्कुल इल्म नहीं था कि इसके पीछे वो क्या कहानी बना रहा है या किस वजह से बना रहा है मेरे साथ। वजह वो ये थी कि उसने इधर आगे ही मोहल्ले में एक और दुकान है, उसके साथ कमिटमेंट की हुई थी, वो दुकान नहीं बनी है। हालांकि मेरी दुकान से वो छोटी दुकान है और काम भी उसका इतना खास नहीं है, लेकिन कुछ दुकानदार होते हैं औरों को खराब करने वाले, वो दुकान बनी है और उसके साथ उसने कमिटमेंट की हुई थी कि मैं तुम्हें चिलर दूंगा।
میرے ساتھ وہ ساری یہ سٹوری بنا رہا تھا مجھ سے بدتمیزی کرنے کی، مجھے اکسا رہا تھا کہ میں اس کے ساتھ کوئی ایسی بات کروں اور وہ میرے سے چلر اٹھا رہی ہے، میں اس کو خود ہی اٹھا کے دے دوں تاکہ وہ آگے اس کو راضی کر سکے۔ تو ہوا کچھ میرے دوستوں یوں، میں آپ کو ویڈیو دکھاتا ہوں اور ویڈیو کے ساتھ ساتھ آپ لوگ خود دیکھ کے اندازہ کیجئے گا کہ وہ آج کس طرح آیا، کس طرح اس نے پلاننگ کی تھی اور میرے ساتھ اس نے کس طرح آتا پائی کی۔ جی، تو جس طرح آپ نے اس ویڈیو میں ملاحظہ کیا، اب میں ساتھ ساتھ تھوڑا آپ کو بتاتا بھی ہوں کہ وہ میرے پاس پہلے آیا، اس نے مجھ سے آرڈر لیا، میں نے اسے آرڈر دے دیا، پھر اس نے چلا گیا میرے سے آرڈر لے کے تصویریں بنا کے چلا گیا۔ جب وہ دوبارہ میرے پاس آیا 10-15 منٹ کے بعد، وہ بھرپور انداز میں میرے ساتھ آیا، لڑائی والے انداز میں۔ اس نے کہا کہ تم نے یار کیا تماشا بنایا ہوا ہے، میں تمہیں منع کیا ہے کہ تم نے سٹاک اور نہیں رکھنا، تم نے پھر سٹاک اور رکھا ہوا ہے۔ حالانکہ اس نے میرے فلور پہ جو سٹاک پڑا ہوا ہے اس کی بھی پکچرز بنائی اور اس سے بھی مجھے منع کیا کہ تم یہ بھی نہیں رکھ سکتے، کہ تم تو اپنی دکان میں کوک کے علاوہ کوئی مال انٹر ہی نہیں کر سکتے۔ خیر اس نے جب یہ باتیں کی تو میں نے اسے کہا کہ یار تم بڑے نہ بنو، تم اپنے ڈسٹریبیوٹر سے بات کرو، میری اس سے بات کراؤ۔ اس ڈسٹریبیوٹر کو اس نے باہر نکل کے کیا بات کی کیا نہیں کی یہ مجھے نہیں پتا۔ کچھ دیر بعد پھر وہ میرے پاس تیسری بار دکان پہ آیا، میرے پاس اور کسٹمر بھی کھڑے ہوئے تھے، جس طرح آپ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں کہ 1-2 آرڈر بکر تھے، کسٹمر بھی تھا۔ ان کے سامنے وہ اونچا اونچا بولنے لگ گیا اور اس کا جو ڈسٹریبیوٹر تھا اس نے مجھے کال پہ بات کرائی۔ وہ کہنے لگا کہ یار ماجد بھائی آپ اس طرح کریں، میں اس سے مجبور ہوں، یہ یوں ہے، یہ فلاں ہے، یہ اچھا کام کر رہا ہے، میں مجبور ہوں کمپنی سے، آپ یوں کریں، آپ یہاں کریں۔ میں نے اسے کہا کہ یار میں اس طرح بھائی کہ میں ابھی فریزر نہیں لے سکتا، اگر آپ میرے ساتھ تعاون کر سکتے ہیں تو آپ کی مہربانی۔ میں پھر بھی اس سے بالکل نرم لہجے میں بات کر رہا تھا۔ میں نے کہا اگر آپ میرے ساتھ تعاون کر سکتے ہیں تو آپ کی مہربانی ہے، اگر نہیں کر سکتے تو آپ اپنا چلر بے شک اٹھا لیں۔ تو اس ڈسٹریبیوٹر نے کہا جی چلے ٹھیک ہے، ہم جو ہے نا آپ سے اپنا چلر 1 ہفتے کے بعد اٹھا لیں گے۔ میں نے اسے کہا کہ 1 ہفتے کے بعد چھوڑیں، آپ میرے سے کل ہی یہ چلر اٹھا کے لے جائیں۔ میں نے اسے یہ کر کے فون بند کر دیا اور آرڈر بکر پھر میرے ساتھ اس نے 1-2 ایسی بدتمیزی والی باتیں کی جس نے مجھے مجبور کر دیا اس کے ساتھ بولنے پہ۔ میں نے اسے کہا کہ یار جب میں نے یہ بات کر دی ہے کہ تم اپنا چلر کل اٹھا کے لے جاؤ واپس، تو اس کے بعد تو بات بنتی کوئی نہیں ہے تمہاری کرنے والی، اب تم کیا چاہتے ہو؟ اس نے کہا جی مجھے ابھی فریزر چاہیے۔ مطلب اس نے یوں کہا کہ مجھے بالکل کہ ابھی چاہیے فریزر، اس کے بغیر تو میں جاؤں گا ہی نہیں۔ خیر مجھے پھر غصہ آ گیا، میں نے اسے کہا کہ رکشا بلاؤ اور اٹھاؤ فریزر۔ میں وہ کہہ کے اپنی دکان سے چلا گیا، ایک کام تھا۔ جب میں واپس اپنی دکان پہ انٹر ہوا، جس طرح آپ نے ویڈیو میں دیکھا اور ساتھ آپ دیکھ بھی رہے ہیں، میں جب انٹر ہوا تو وہ بوتلیں اٹھا کے نیچے پھینک رہا تھا، ساتھ اس کے ایک اور دکاندار تھا اور رکشا لوڈر جو ہے وہ باہر کھڑا ہوا تھا کہ اس نے چلر اٹھا کے لے جانا ہے۔ جب میں نے یہ سارا معاملہ دیکھا تو میں نے کہا یہ تو سراسر بدماشی پہ اتر آیا ہے۔ پھر میں نے اسے روکا اور جب میں نے اسے روکا تو وہ آگے سے گالم گلوچ کرنے لگا جس طرح آپ نے ویڈیو میں دیکھا۔ پھر میرے سے بھی اس طرح کا غصہ جو ہے وہ کنٹرول نہیں ہو سکا، بات آتا پائی تک پہنچ گئی۔ تو میرے دوستوں بات کرنے کا یا آج کی یہ جو ویڈیو ہے اس کا مقصد یہ تک سارے کا سارا نظام ہی اسی طرح کیا ہے کہ اپنے من پسند مرضی کے جو لوگ ہیں ان کو نوازنا ہے، باقی جو ہے وہ بھاڑ میں جائے۔ اب میری اس میں ساری جو میں نے آپ کو سٹوری بتائی ہے صرف اتنی غلطی ہے کہ میں نے اپنے اس چلر میں صرف تقریباً آپ کہہ لیں کہ 15%، 10 سے 15 یا 15 سے 20% میں نے سٹاک کسی اور کمپنی کا رکھا تھا، باقی تقریباً 80% جو سٹاک تھا وہ کوک کا پڑا ہوا تھا۔ لیکن اس پہ بھی وہ راضی نہیں ہوا کیونکہ اس نے اپنی مرضی کا جو ایک دکاندار اس نے چنا ہوا تھا اس کو اس نے نوازنا تھا اس چلر سے، اور اس نے میری آج کی یہ جو ساری سٹوری میں نے آپ کو بتائی ہے اس کو خراب کر کے اس نے اس کو چلر دے دیا اور وہ لے گیا۔ اب بات یہ نہیں ہے کہ دکھ اس بات کا نہیں ہے کہ وہ یہ چلر لے گیا، کمپنی کی چیز تھی، کمپنی جب کہتی وہ چلر ہم واپس کرنے کے پابند تھے، لیکن جو طریقہ کار تھا اس کا یہ ٹوٹلی غلط تھا اور ٹوٹلی مطلب جو دکانداری کے اصول ہیں یا کسٹمر بزنس کے اصول ہیں ان کے خلاف ہے۔
اگر آپ لوگوں کے ساتھ بھی یہ مسئلہ درپیش ہے تو میرے دوستوں، جب تک ہم لوگ آواز، چھوٹے دکاندار آواز جب تک نہیں اٹھائیں گے، اب بڑے بڑے شہروں میں میں نے دیکھا ہے کہ وہاں پہ 50-50 اسٹاک ہوتا ہے، مطلب اگر کوک کا چلر ہے تو اس میں 50% کوک ہوگا، باقی سارا آئٹم اس میں پڑے ہوں گے، لیکن وہاں پہ کوئی بندہ نہیں بولتا، کیونکہ بڑے شہروں میں ایک کمپنی کے 2-2 3-3 ڈسٹریبیوٹر بیٹھے ہیں، وہاں پہ کمپٹیشن ہے، سب کچھ وہاں پہ ہے۔ لیکن جہاں جب چھوٹے شہروں کی بات آتی ہے تو نہ ادھر کوئی کمپٹیشن ہے، اور ڈسٹریبیوٹر کو بھی پتا ہے کہ میں اکیلا ہی ڈسٹریبیوٹر ہوں اس چیز کا، تو میں اپنی مرضی کا جو کام ہے وہ کروں گا۔ ادھر ہمیں نہ کوئی سکیمز ملتی ہیں، نہ کوئی بونس آفر اس میں ملتی ہے۔ کسی کوک کے افسر تک یا کسی سٹاف ممبر تک پہنچتی ہے تو پلیز اس بات پہ آپ لوگ سیریس ایکشن لیں، کیونکہ اگر ایک دکاندار کے ساتھ آپ لوگوں کے سٹاف کا یا آپ کے مطلب آگے جو نمائندے ہیں ان کا یہ برتاؤ ہوگا تو پھر میرے خیال میں کمپنی کے لیے کاروبار کرنا بھی مشکل بن جائے گا، اور کمپنی بھی چل رہی ہے دکاندار کے سہارے۔ اگر دکاندار ایک کمپنی سے سٹاک نہ لے تو کمپنی نے اپنے گھر میں تو بیچنا نہیں ہے۔ تو اس بات کی سوچنے کی سخت ضرورت ہے، اشد ضرورت ہے، اور میں نے تو اپنے آج سے اس بات کا ارادہ کیا ہے کہ آج کے بعد کسی کمپنی سے بھی کوئی بھی آفر جو ہے یا کوئی بھی ایسی چیز ہے وہ نہیں لیں گے۔ اپنے سر پہ اپنی چیز کا جو مزہ ہے وہ کسی اور کی پرائی چیز میں ہرگز نہیں آتا۔ سے بھی یہی گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے۔ اگر آپ بھی میری طرح دکاندار ہیں کسی چھوٹے علاقے کے تو ان کمپنیز والوں کے مطلب جو رحم و کرم پہ جینا ہے یا اپنی دکان کو چلانا ہے وہ چھوڑ دیں، اور اپنے بل بوتے پہ اپنی دکان کو آگے لے کر چلیں۔ السلام۔